के साथ में उसने दुबाजी से किनारे पर आने चाहते हैं। Thank you.
Thank you.
are the most welcome. Now they are messenger. Chalo bhaiya, kya jaa raha hai? Koi nahi lagti maaf kar diye. دل سوسا جنگلانیا راجہ حمزہ علی عمر تائی محمد عدنان صاحب اور دیگر جتنے بھی دوست اباب بھگم میں بیٹھے سارے نظر آخری گل بیٹھن رہنگے دیگر دوستوں پر اور مجال جا سا دورانے میں پر کسا بھی دوست بھائی دیگر میں شریع اللہ جا مادر جا سا بھائی آدھا اور اپنا بھگوان سو سروس نسا کسوال پروپریٹر میرے بھائی راجہ تیمور بن سالمی Yeah.
عزیزانہ سلام میرے استاد محترم سلطان بٹوار رضا جوید جی صاحب اللہ تعالیٰ نے سلامت رکھا ہے بہت بڑا انعام دل ہے میرے میں مسٹیک ہوئی تھی تے نہ معاف کیتا اللہ ان کے جو عذاب ہوا ہے انشاءاللہ نیکسٹ حلقے میں ہوڑ گی ایک ادھ شیر پیش کرنا بسم اللہ میں قربان اشتركوا